फरवरी 2021 में मैं आ रहा हूं दुबई। आप अगर वहां पे मेरे से मुलाकात करना चाहते हैं, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल करके अपॉइंटमेंट की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। AQ जेमस्टोन्स का बाकायदा आगाज़ हो चुका है। असली और मुस्तनद और मयारी नगीनें अगर आप लोग हासिल करना चाहते हैं, AQ जेमस्टोन से रब्ता करके आप असली और मुस्तनद नगीनें हासिल कर सकते हैं। अगर आप एस्ट्रोलॉजी यानी इल्म नजूम से लगाव रखते हैं तो हमारा YouTube चैनल एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी पर्सनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। वीकली हॉरोस्कोप के साथ एस्ट्रोलॉजर अली जंजानी AQ TV से हाज़िर हूँ। आज हम 28 फरवरी से लेकर 6 मार्च तक ये हफ़्ता आप लोग के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, जंजानी जंतरी 2021, अलबैरूनी तकवीम 2021, 12 इमामिया जंतरी 2021 और रवा माह का शुमारा माहनामा आइना किस्मत मार्केट में अवेलेबल है। आप इसको ख़रीद कर पढ़ना चाहें, नंबर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस नंबर पर कॉल करके आप इसकी हार्ड कॉपी मंगवा सकते हैं। आइए बढ़ते हैं और देखते हैं कि तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए 28 फरवरी से लेकर 6 मार्च तक ये हफ़्ता कैसा रहेगा। बुर्ज हुमल एरीज़ 28 फरवरी से लेकर 6 मार्च तक ये हफ़्ता आप लोग के लिए कैसा रहेगा। इस हफ़्ते का आगाज़ 28 तारीख से बुर्ज हुमल वालों के लिए ख़ासी गहमा गहमी दिखाई देती है। उसकी वजह यह है कि दोस्तों से मुलाकातों का दौरा रहेगा और 28 तारीख को ख़ास तौर पर ऐसे अफराद जो इस दिन भी काम कर रहे हैं, आपके लिए मेहनत का भी दिन है, मुनाफे का भी दिन है, आगे बढ़ने का दिन है, कामयाबी का दिन है। इस दिन में बहुत सारे ऐसे मामलात जो आपके रुकावट का शिकार थे वो बेहतर अंदाज में होते हुए दिखाई देते हैं। ख़ास तौर पे जो वालिदैन अपने बच्चों की सेहत को लेकर बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद रहते हैं, उनको शिफायाबी मिलती हुई दिखाई देती है। और ऐसे अफराद जो मोहब्बत के हवाले से बड़े फ़िक्रमंद हैं और मोहब्बत की शादी करना चाहते हैं, उनके लिए भी आसानी रहेगी। ये हफ़्ता सारा अगर मैं देखूं, ऐसे अफराद जिनकी शादी नहीं हुई, चाहे वो किसी से मोहब्बत करें या ना करें, हर लिहाज से आसानी रहेगी। मोहब्बत के अलावा भी आपकी शादी की बातचीत, आपकी फ़ैमिली का संजीदापन, इवन आपका मान जाना कि आपकी मेहरबानी है कि अब आप शादी के लिए राज़ी हो गए, इस वीक में आसानी दिखाई देती है। ऐसे अफराद जो अपनी ज़िंदगी में रूहानियत को अपनाना चाहते हैं, यह हफ़्ता रूहानियत के हवाले से बड़ा अहम भी है और इम्पॉर्टेंट भी रहेगा। इस वीक में कोशिश कीजिएगा किसी भी किस्म की कोई नई इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा। नई शराकतदारी या नई इन्वेस्टमेंट में नुकसान उठा सकते हैं। पहले से जो चीज़ें चल रही हैं उन्हीं को ही अगर आप बेहतर कर लें तो अच्छा होगा आप लोग के लिए, क्योंकि 1 मार्च, 2 और 3 मार्च ये 3 दिन ज़रा थोड़े से एहतियात तलब हैं। ख़ास तौर पे सेहत को लेकर, सेहत के मामलात की फ़िक्रमंदी सितारों में दिखाई देती है। कमज़ोर महसूस करना, वीक अपने आप को फ़ील करना, बेचैनी, घबराहट, गुस्सा, मायूसी की तबीयत में मुब्तला रहेंगे। डर खौफ भी हो सकता है और इतना डर खौफ रहेगा कि शायद आप अपनी नींद ही पूरी ना कर पाएँ, क्योंकि इन 3 दिनों के अंदर आप लोगों की सोच कुछ इस अंदाज से है कि आप लोगों को लगा कि हमें ज़्यादा काम करना चाहिए बजाय इसके कि हम अपनी नींद पूरी करें। शरीक हयात के साथ ताल्लुकात वीकेंड के ऊपर बहुत अच्छे नज़र आते हैं। घर की ज़रूरी अशिया की ख़रीदारी करने का मौका भी आप लोगों को मिलेगा। ऐसे अफराद जो बैरून मुल्क जाने की ख्वाहिश रखते हैं, आप लोगों के लिए इस वीक में आसानी है। उस हवाले से की गई मेहनत, उसका सिला, उसका फल आपको इस वीक में मिल सकता है। इस वीक में जैसे मैं बता रहा था कि नई इन्वेस्टमेंट करने के लिए अच्छा नहीं, उसकी वजह ये थी कि इस वीक में अखराजात में इजाफ़ा होता हुआ दिखाई देता है। बजट जो है वो थोड़ा सा आउट ऑफ कंट्रोल रहेगा, जिसकी वजह से आपको फ़ाइनेंशली मामलात बड़े सोच समझ कर अंजाम देने होंगे।
अल्लाह ताला का एक नाम है या सलामो, 131 दफ़ा आपने इसको पढ़ना है अव्वल आखिर, 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ। सब्ज़ रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर इस वीक में निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सौर टॉरस की जानिब। बुर्ज सौर टॉरस 28 फरवरी से लेकर 6 मार्च तक ये वीक आप लोग के लिए कैसा रहेगा। इस वीक का आगाज़ घरेलू ज़िम्मेदारियों से होता हुआ दिखाई देता है। ख़ास तौर पे 28 फरवरी को ऐसा लगता है कि घर में मौजूद वो तमाम ख़राबियाँ उसको टेक्निकल अंदाज से ठीक करने की कोशिश करेंगे। इस वीक के अंदर आप लोगों के लिए बहुत सारे मामलात में आसानी है, लेकिन इस वीक के जो आखिरी 2 दिन हैं 5 और 6 मार्च, ये बहुत ज़्यादा एहतियात तलब हैं। इन 2 दिनों में आपने एहतियात करनी है। ख़रीद व फ़रोख्त के मामलात में दिलचस्पी रहेगी। घर की शिफ्टिंग तबादला करने में आसानी हो सकती है। नौकरी का इवन तबादला जो है, ट्रांसफ़र अगर आप करना चाहते हैं, उसके अंदर भी आसानी दिखाई देती है। ताज़ीन व आराइश के मामलात में दिलचस्पी बढ़ेगी। घर की सजावट, घर की खूबसूरती, घर की रेनोवेशन के हवाले से दिलचस्पी बढ़ती हुई दिखाई देती है। ख़वातीन ख़ास तौर पे कुछ नई डिशेस का बनाना, खाने पीने के हवाले से मामलात में दिलचस्पी का इजहार भी इस वीक में होता हुआ नज़र आता है। आपकी वालदा अगर बीमार हैं, उनको शिफा मिलती हुई दिखाई देती है। अपना ज़ाती घर होना उस हवाले से भी पेशरफ्त रहेगी। ख़रीद व फ़रोख्त के मामलात में दिलचस्पी बढ़ती हुई ज़्यादा नज़र आती है। करियर रोज़गार के मामलात में भी इस वीक में ख़ासी संजीदगी आप लोगों के मिजाज में रहेगी। इज़्ज़त है, तरक्की है, प्रमोशन है, मुस्तक़बिल की तरफ जाना है, किसी बड़ी पोस्ट का मिलना या उसका इशारा भी इस वीक में दिखाई देता है। इस वीक का दरमियानी हिस्सा बच्चों की नशोनुमा, बच्चों की तालीम व तरबियत, बच्चों में मौजूद खामी कमी उनको पूरा करते हुए भी दिखाई देते हैं कि अपनी मसरूफियात से बालाताक अपने बच्चों पर ज़्यादा तवज्जो देंगे। मोहब्बत करने वालों के लिए इस वीक का दरमियानी अशरा अच्छा है, उसमें कोशिश की जा सकती है, फ़ायदा होगा। और ऐसे अफराद जो इनाम या लॉटरी में बड़ी दिलचस्पी रखते हैं, इस वीक में शायद आपकी किस्मत आपका दरवाज़ा खटखटा रही है। कोई बड़ा इनाम या कोई बड़ा तोहफ़ा या महंगा तोहफ़ा भी इस वीक में आप लोग को मिल सकता है। दोस्तों का ताउन रहेगा। कारोबारी अफराद के लिए मुनाफा दिखाई देता है। सोशल मीडिया का इस्तेमाल भी ज़्यादा है। दुनिया में क्या चल रहा है, दुनिया की खबर रखते हुए दिखाई देते हैं। इस वीक के आखिरी जो 2 दिन हैं, ये जाते जाते शायद आपको थोड़ा सा बीमार कर दें। अपनी हेल्थ के मामलात पर तवज्जो दीजिएगा। ऐसे अफराद जो नौकरी की तलाश में रहते हैं, आप लोगों के लिए इस वीक में आसानी रहेगी। करियर के हवाले से की गई कोशिशें बराबर साबित हो सकती हैं, फ़ायदेमंद रहेंगी। आप लोग का मिजाज इस पूरे वीक में ख़ासा इत्मीनान बख्श पुरकशिश है, चेहरे पर मुस्कुराहट है। फ़ाइनेंशली मामलात बेहतर हैं। अज़दवाजी ज़िंदगी के मामलात भी अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर दिखाई देते हैं। अल्लाह ताला का एक नाम है या समद, 134 दफ़ा आपने इसको पढ़ना है अव्वल आखिर, 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ, और किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का सदका ज़रूर अपना निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज जौज़ा जमनाई की जानिब। बुर्ज जौज़ा जमनाई 28 फरवरी से लेकर 6 मार्च तक ये हफ़्ता आप लोग के लिए कैसा रहेगा। बुर्ज जौज़ा वाले अफराद इस वीक को मेहनत से गुजारें। उसकी वजह ये है कि ये वीक कम्युनिकेशन का वीक है, मेहनत का वीक है, अधूरे कामों को मुकम्मल करने का वीक है। सफ़र भी इस हफ़्ते में नज़र आता है जो वसीला ज़फ़र साबित होगा। फैमिली के मामलात हों या कारोबारी मामलात हों, दोनों तरफ जो है बराबर की नज़र और बराबर वक्त जो है वो देते हुए दिखाई देते हैं। छोटे बहन भाइयों की ज़िम्मेदारी आपके ऊपर पड़ेगी। छोटे बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात ख़राब थे, बेहतरी की तरफ जाते हुए दिखाई देते हैं। अच्छे अंदाज में उनके साथ गुफ्तगू, रिश्तेदारों के साथ गुफ्तगू करना, रिश्तेदारों के साथ बातचीत करना, और ऐसे अफराद जिनको पब्लिशिंग का बड़ा शौक़ है, अपनी
کوئی کتاب چھاپنا چاہ رہے ہیں یا بلاگنگ کرنے کے شوقین افراد اس ویک میں زیادہ سے زیادہ بلاگنگ کرتے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں۔ اور اچھی بات ہے کہ لکھنے سے، چاہے آپ کاغذ پینسل لے کر، پین لے کر، قلم لے کر لکھیں یا انٹرنیٹ کے اوپر جا کر یا کمپیوٹر میں کچھ ٹائپ کریں، یہ بھی ایک کتارسس ہے تاکہ آپ کے اندر کا غبار جو ہے وہ جب باہر آئے گا تو آپ اپنے آپ کو کافی ریلیکس محسوس کریں گے۔ فیملی کی ذمہ داری آپ کے اوپر اس ویک میں بے پناہ رہے گی۔ زیادہ وقت فیملی کے ساتھ ہی گزارنا آپ کے لیے مناسب بھی ہے اور اچھا بھی ہے۔ دوستوں کے ساتھ اگر وقت گزاریں گے اس میں خرابی ہو سکتی ہے۔ اگر کاروباری مشاورت ہے، اپنے فیوچر مستقبل کو لے کر مشاورت کسی کے ساتھ کر رہے ہیں، چاہے وہ دوست ہی کیوں نہ ہو، تو پھر ٹھیک ہے، لیکن بغیر کسی مقصد کے کسی کے گھر چلے جانا، کسی کے دفتر پہنچ جانا، کسی کو فون کر دینا آپ کے لیے اتنا بہتر جو ہے وہ ثابت نہیں ہوگا۔ اولاد کے حوالے سے اس ویک میں قدر آسانی رہے گی۔ یہ ویک جاتے جاتے محبت کرنے والوں کے لیے آسانیاں بھی دے کر جا رہا ہے۔ فائنینشلی طور پہ اس ویک میں کچھ حد تک ریلیف آپ کو ملے گا کہ اخراجات کے اوپر قابو پاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ جہاں تک آپ کی ہیلتھ کی بات کی جائے تو اس پورے ویک میں الحمدللہ صحت آپ کی ٹھیک ہے، کانفیڈنس لیول بھی آپ کا امپروو رہے گا۔ کاروباری افراد کے لیے اس ویک میں مصروفیت اور منافع دونوں کے اس ویک کے اختتام تک پورے ہفتے کی محنت کا صلہ اور پھل آپ لوگوں کو ضرور مل جائے گا، اور وہ آپ لوگوں کی عین خواہش کے مطابق بھی دکھائی دیتا ہے۔ ازدواجی زندگی کے معاملات میں تھوڑا سا نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر اپنی بات کرنا چاہتے ہیں تو سننے کی عادت کو بھی پیدا کرنا ہوگا، ورنہ یہیں سے خرابی شروع ہو جائے گی۔ شراکت داروں کے ساتھ کچھ معاملات میں کشیدگی پیدا ہو سکتی ہے کہ آپ دونوں کے مابین اختلافات پیسوں کے لین دین سے ہوتے ہوئے یا نظریات کے اوپر بھی ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا مومن، 136 دفعہ اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ سرخ رنگ کی چیزوں کا صدقہ ضرور نکالیے گا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج سرطان کینسر کی جانب۔ برج سرطان کینسر 28 فروری سے لے کر 6 مارچ تک یہ ہفتہ آپ لوگ کے لیے کیسا رہے گا، اس حوالے سے گفتگو کرتے ہیں۔ اس ویک کا آغاز فائنینشلی طور کے اوپر آپ لوگوں کے لیے بڑا بہترین ہے، اچھا ہے، اور اخراجات کے اندر کمی واقع ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، اور انکم میں اضافہ یا سیونگ میں اضافہ یا سیونگ کے حوالے سے پلاننگ بیٹرمنٹ نظر آتی ہے۔ بینکنگ کے معاملات خاصے اس میں پرجوش یا سرگرم رہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ رشتہ داروں کے ساتھ ملاقات بھی متوقع ہے۔ رشتہ داروں کے ساتھ اچھے ماحول میں گفتگو ملاقات ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، اور خاندان نسل کی آگے اضافہ کہ اگر آپ کے بچے ہیں اور اس کے بعد آپ مزید اس کی خواہش رکھتے ہیں، اس حوالے سے ذہن میں کچھ خیالات گردش کرتے رہیں گے۔ اس ویک میں گفتگو کرنے سے پہلے اپنے الفاظ کا چناؤ بڑا سوچ سمجھ کر کیجیے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی باتوں کی وجہ سے دوسروں کی یا آپ کے رویے کی وجہ سے آپ کے اندر موجود وہ گھبراہٹ، وہ بے چینی، جس کی وجہ سے آپ سم ٹائمز آپ کو اپنے اوپر کنٹرول نہیں ہوتا کہ آپ کا جو وے آف ایکشن ہے دوسروں کے لیے کچھ اتنا اچھا ثابت نہیں ہوگا۔ تو تحمل مزاجی کا مظاہرہ کرنا بہت ضروری ہے، اور گفتگو بڑے نپے تلے انداز میں کرنی ہے، ورنہ بحث طول پکڑ سکتی ہے اور آؤٹ آف کنٹرول بھی ہو سکتی ہے۔ پرانے دوست رابطے میں آئیں گے، بچپن کے دوستوں سے ملاقات متوقع ہے۔ اس ویک کا درمیانی حصہ سفر کا اشارہ دیتا ہے، ٹریولنگ کا اشارہ دیتا ہے، اور سفر وسیلہ ظفر ثابت ہوگا۔ اس وجہ سے کچھ نئی چیزیں آپ لوگوں کو سیکھنے کو، سمجھنے کو ملیں گی، اور مستقبل کے حوالے سے آپ کا جو لائن آف ایکشن ہے اس میں بھی کچھ بہتر خیالات آپ کے ذہن میں ابھریں گے۔ اس ویک کا اختتام فیملی سے ملاقات، فیملی کے ادھورے کام مکمل کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ فیملی کی ذمہ داری آپ کے اوپر زیادہ رہے گی، بلکہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ آپ چھٹی کی غرض سے گھر آئے ہوں اور اس کے بعد ڈبل ذمہ داری آپ کے اوپر پڑ جائے، اور آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ میں یہاں بہتر تھا یا وہاں بہتر تھا۔ تو دونوں صورتوں میں مصروفیت تو رہے گی،
लेकिन अब आपने टाइम की यूटिलाइजेशन कैसे करनी है ये आप लोगों के ऊपर है। फाइनेंशियली तौर पे ये वीक बेहतर तो है, लेकिन उसके बावजूद ज़रा अखराजात सोच समझ कर कीजिएगा। शरीक हयात के साथ ताल्लुकात बेहतर रहेंगे। मोहब्बत करने वालों के लिए आसानी दिखाई देती है। औलाद की मोहब्बत में इजाफ़ा, औलाद के लिए कुछ कर जाना, उनके मुस्तकबिल के हवाले से जहन में सोच मंडलाती रहेगी। ऐसे अफराद जो बैरून मुल्क जाना चाहते हैं या बैरून मुल्क से वापस अपने आबाई मुल्क आना चाहते हैं, दोनों सूरतों में आप लोगों के लिए आसानी दिखाई देती है, लेकिन संजीदगी आप लोगों के अंदर से ख़त्म नहीं होनी चाहिए। अल्लाह ताला का एक नाम है या वासियो, 137 दफ़ा इसको आप पढ़ेंगे अव्वल आखिर 14 दफ़ा दुरूद पाक के साथ, और पीले रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर अपना निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज असद लियो की जानिब। बुर्ज असद लियो 28 फरवरी से लेकर 6 मार्च तक ये हफ़्ता आप लोग के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करते हैं। इस वीक का आगाज़ इब्तदा बुर्ज असद वालों के लिए बड़ी पुरजोश अंदाज में होती हुई दिखाई देती है कि अगर आप बीमार हैं, शिफायाबी अल्हम्दुलिल्लाह मिलती हुई नज़र आती है। किसी नए काम की बुनियाद रखना, किसी नए काम का आगाज़ करना आपके लिए नेक और मुबारक साबित होगा। सैर व तफरीह का प्लान बनता हुआ दिखाई देता है। दोस्तों के साथ कोशिश करें कि घूमने फिरने का प्लान तर्क कर दें। अगर फैमिली के साथ आपका प्लान है तो वो ज़्यादा बेहतर है। अगर फैमिली को नहीं ले जाना चाहते तो फिर अकेले ही कहीं निकल जाएं, क्योंकि दोस्तों के साथ की गई सैर व तफरीह आपके लिए परेशानी लेकर आ सकती है। सर दर्द की शिकायत में मुब्तला थे, उससे भी छुटकारा हासिल होगा, लेकिन वो लोग जिनको स्किन एलर्जी या कोई इन्फेक्शन रहता है, किसी किस्म की एलर्जी का शिकार रहते हैं मौसम की तब्दीली की वजह से, आपको ज़रा थोड़ा सा अपने हवाले से केयरफुल रहने की ज़रूरत है। इस वीक का दरमियानी हिस्सा रिश्तेदारों के साथ मुलाकात मतवक्को है। बड़े बुज़ुर्गों से फ़ायदा बेनिफिट हासिल होता हुआ दिखाई देता है। अपने वालिद की सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, उनकी सेहत ज़रा थोड़ी सी तशवीशनाक नज़र आती है। वालदैन के दोस्तों से मुनाफा बेनिफिट भी मिल रहा है। ग्रैंड पेरेंट्स की जानिब से फ़ेवर भी मिलेगी, दिल की बात करने का मौका मिलेगा, और ऐसे अफराद जो बचपन के दोस्तों से मुलाकात करना चाहते हैं उनसे भी अचानक राब्ता इस वीक के दरमियानी हिस्से में बहाल हो सकता है, या बड़े अरसे के बाद किसी ऐसे शख्स से मुलाकात भी हो सकती है जो कभी आपकी दिल की धड़कनों को तेज़ कर देता था। ये वीक मोहब्बत करने वालों के लिए इतना अच्छा तो नहीं है, लेकिन पुरानी भूली भटकी मोहब्बत अचानक आपके रास्ते में आ सकती है। इस वीक का इख्तिताम मेहनत से होता हुआ दिखाई देता है कि पूरा वीक मेहनत आपकी ज़िंदगी का हिस्सा रहेगी। बग़ैर मेहनत के इस वीक में शायद आप लोगों को सुकून ना मिले। इस वीक के इख्तिताम में सफ़र का इशारा भी दिखाई देता है। ऐसे अफराद जो अंदरून मुल्क या बैरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं उनके लिए आसानी रहेगी। कारोबारी अफराद के लिए ये वीक बेहतर है। अगर मैं कहूँ बहुत अच्छा है ऐसा नहीं है, लेकिन कदरे बेहतर रहेगा कि अमली इक़दामात करते हुए दिखाई देते हैं, लेकिन कारोबार में मिलने वाला मुनाफा वो शायद आपकी मर्ज़ी और मंशा के मुताबिक ना हो। अच्छा, कुछ ऐसा भी हो सकता है कि आपके बड़े कोई करीबी आपसे पैसों का मुतालबा कर सकते हैं, तो कोशिश करें कि उतने पैसे दें जितने आप अफोर्ड कर सकते हैं, ताकि बाद में आपको अगर ना भी मिले तो परेशानी ना हो, क्योंकि इस वीक में दिया गया पैसा शायद आप लोगों को दोबारा वापस ना मिले। अज़दवाजी ज़िंदगी के ताल्लुकात इस वीक में अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर रहेंगे। अल्लाह ताला का एक नाम है या मुहीमन, 145 टाइम्स आप इसको पढ़ेंगे अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ। काले रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर अपना निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज सुमला वर्गो की जानिब। बुर्ज सुमला वर्गो 28 फरवरी से लेकर 6 मार्च तक ये वीक आप लोग के लिए कैसा रहेगा। इस पूरे वीक में जो पहला दिन है 28 फरवरी वो इतना अच्छा नहीं है, लेकिन बाकी जो 6 दिन हैं इस पूरे वीक के वो अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग के लिए बेहतर रहेंगे। 28 तारीख को ऐसा क्या होगा? 28 तारीख को जनाब होने जा रहे हैं अखराजात और बेपनाह अखराजात
کہ بجٹ آؤٹ آف کنٹرول اور سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ باقی جو اگلا نیا آنے والا مہینہ ہے مارچ کا اس کو ہم کیسے گزاریں گے۔ تو ذرا سوچ سمجھ کر پیسے کا استعمال کیجیے گا۔ نظر بد کا شکار ہو سکتے ہیں، تنہائی کا شکار رہیں گے، اختلافات میں اضافہ، شریک حیات کے ساتھ کشیدگی یا اختلافات بڑھ سکتے ہیں، شریک حیات کی صحت بھی ڈسٹرب دکھائی دیتی ہے۔ اس ویک کے آغاز میں اگر آپ نے ان چیزوں پہ کنٹرول پا لیا تو باقی جو 6 دن ہیں وہ الحمدللہ آپ کے بہت اچھے گزریں گے۔ اس ویک میں 1 مارچ سے آنورڈ اگر میں دیکھوں تو رکے ہوئے کام، پینڈنگ کام بہتر انداز میں چلتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ ایسے افراد جن کو نوکری کی تلاش ہے، آپ لوگوں کے لیے یہ ویک بہت آسان ہے۔ آپ اپنی قسمت کو آزماتے رہیں، اپنی محنت کو جاری رکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس ویک میں کوئی اچھی خبر سننے کو مل سکتی ہے۔ وہ افراد جو امیگریشن کے حصول کے لیے تگ و دو محنت کر رہے ہیں، آپ کو بھی اس ویک میں کوئی اچھی خبر سننے کو مل سکتی ہے۔ 1 مارچ سے آنورڈ کسی بھی کام کی بنیاد یا کسی بھی کاروبار میں کی گئی انویسٹمنٹ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی، انویسٹمنٹ آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ یہ ویک جاتے جاتے منافع دے کر جائے گا، یہ ویک جاتے جاتے فائنینشیل بینیفٹ بھی دے کر جائے گا۔ پرانے دوستوں سے رابطہ بحال رہے گا۔ سفر کا اشارہ اس ویک میں ملتا ضرور ہے، لیکن سفر سے گریز کیجیے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دوران سفر کچھ مشکلات درپیش رہیں گی۔ ایون کہ اگر آپ اپنے شہر میں ہی گاڑی پہ یا بائک پہ کہیں جا رہے ہیں تو بہت محتاط رہیے گا، کسی دوسرے کی غلطی کی وجہ سے نقصان آپ کو اٹھانا پڑ سکتا ہے، یا چلتی ہوئی بائک سے آپ کا موبائل گر جائے اور آپ کو پتہ ہی نہ ہو، آپ کا والیٹ آپ کی جیب سے نکل کے کہیں گر جائے اور آپ کو پتہ ہی نہ ہو، آپ کسی رکشے میں بیٹھ کر کہیں جا رہے ہیں اور اسی رکشے میں اپنا پرس بھول جائیں، تو ایسے معاملات ہو سکتے ہیں کہ جو آپ کو پریشان کریں گے، پھر اس کی واپسی نہیں ہوگی۔ تو پہلے سے ہی محتاط رہیے گا تاکہ آگے چل کے معاملات بہتر رہیں۔ فیملی کی سپورٹ الحمدللہ رہے گی۔ والد کی صحت کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور ایسے افراد جو کاروباری معاملات میں دلچسپی رکھتے ہیں، آپ کے لیے یہ ویک بہت آسان ہے، بہت اچھا ہے، فائدہ ہوگا، دوستوں سے بھی فائدہ ہوگا، لیکن آغاز میں دوست کچھ نقصان دیں گے۔ باقی جو دن ہیں 1 مارچ سے آنورڈ وہ الحمدللہ سماجی تعلقات ہیں، سیاسی تعلقات ہیں، سوشل گیدرنگز ہیں، اس میں شرکت بھی رہے گی اور آپ کے لیے فائدہ مند۔ اس ویک میں چھٹی حساب کی بہت تیز ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا محسی، اس کو 148 ٹائمز آپ نے پڑھنا ہے، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ کالے رنگ کی چیزوں کا صدقہ ضرور نکالیے گا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج میزان لبرا کی جانب۔ برج میزان لبرا 28 فروری سے لے کر 6 مارچ تک یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کیسا رہے گا؟ برج میزان والوں کے لیے 28 تاریخ، پھر اس کے بعد 4، 5، 6، یہ 4 دن بہت اچھے ہیں۔ ان 4 دنوں کے اندر بہت سارے معاملات الجھے ہوئے سلجھتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، لیکن 1، 2 اور 3 مارچ یہ خاصی بھاری رہنے والی ہے۔ ان 3 دنوں میں کیا ہوگا؟ اخراجات میں اضافہ، تنہائی کا شکار، ڈپریشن، مایوسی، نظر بد، صحت کا خراب ہو جانا، غصہ زیادہ آنا، شریک حیات کے ساتھ معاملات ڈسٹرب رہنا، آپ کے ساتھ مل کر چلنے والے جتنے افراد ہیں ان کی جانب سے تنگ کیے جانا، کاروبار نوکری میں دشواری، نوکری ختم ہونے کا خدشہ یا لاسٹ وارننگ ملنا، آپ لوگوں کو سسپینڈ کیے جانا۔ تو ہر لحاظ سے یہ 3 دن آپ کے لیے خاصے ڈپریشن کے اور پریشانی کے رہیں گے۔ ان 3 دنوں میں بہت زیادہ آپ نے محتاط رہنا ہے، جلد بازی کا مظاہرہ نہیں کرنا۔ اس ویک کے آغاز میں دوستوں سے ملاقات بھی متوقع ہے۔ کاروباری افراد کے لیے منافع کا دور دورہ بھی رہے گا، لیکن جو 3 ایام میں نے آپ کو بتائے ہیں 1، 2 اور 3 تاریخ کے علاوہ کا میں یہ ذکر کر رہا ہوں، اور ان 3 دنوں کی جو خرابیاں ہیں وہ میں آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں۔ دوستوں کے اوپر ٹرسٹ ضرور کریں، لیکن زیادہ ریلائی کرنا جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ ٹرسٹ کرنا بھی اور نہ بھی کرنا، اس کی وجہ یہ ہے کہ مختصر اور نپے تلے انداز میں اپنے ہمراز کو، اپنے دوست کو اپنی بات کنوے کرنی ہے۔ ساری کی ساری چیزیں آپ نے اوپن کر کے نہیں رکھ دینی، چونکہ بعد میں آپ کے اوپر تہمت بھی لگ سکتی ہے، ہنسی مذاق بھی آپ کا بن سکتا ہے۔ بڑا احتیاط اس ویک میں آپ لوگوں نے کرنی ہے، اور اپنی ضد کو
بھی تھوڑا سا دبا کر رکھنا ہے۔ اس ویک میں ضد کا پہلو یا کسی چیز کو لے کر آپ کے اندر انا پرستی آ جانا معذرت کے ساتھ وہ بھی نظر آتی ہے، تو اپنے غصے کو ذرا کنٹرول میں رکھنا ہے، دوسروں کو درگزر کرنا آپ لوگوں کے لیے بہتر رہے گا۔ 4، 5 اور 6 تاریخ سے الحمدللہ جو خرابیاں تھیں اس میں بہتری واقع ہونا شروع ہوگی۔ آپ کی عادات کو اگر دیکھوں پازیٹیو ہیں، کسی نئے کام کی ابتدا اس میں بھی آسانی، بیمار ہیں شفا یابی کی طرف جاتے ہوئے نظر آتے ہیں، ویکنڈ کے اوپر ضروری اشیاء کی خریداری کرنے کا موقع ملے گا، شریک حیات کے ساتھ تعلقات میں بہتری ہے، فائنینشلی طور کے اوپر اس ویک کا جو اختتام ہے وہ کچھ حد تک بہتر رہے گا۔ اس ویک میں کوشش کریں اگر کوئی ٹریول ہے تو اس کو اوائڈ کریں، سفر سے پریشانی پیدا ہو سکتی ہے، آپ کی گاڑی یا سواری خراب ہوتی ہوئی بھی دکھائی دیتی ہے۔ والدین کی صحت کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، بچوں پہ توجہ دینا بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس ویک میں بچوں کو اگنور بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور بہتر ہے کہ اگر آپ ان کی اصلاح کر رہے ہیں تو بہتر انداز میں کریں۔ محبت کرنے والوں کے لیے اس ویک میں کچھ اتنی آسانی دکھائی نہیں دیتی۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا علیمو، 150 دفعہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ پیلے رنگ کی چیزوں کا صدقہ ضرور اپنا نکالیے گا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج عقرب اسکارپیو کی جانب۔ برج عقرب اسکارپیو 28 فروری سے لے کر 6 مارچ تک یہ ہفتہ آپ لوگ کے لیے کیسا رہے گا؟ اس ویک کے پہلے 5 دن بہت اچھے، لیکن جو آخری 2 دن ہیں 5 اور 6 مارچ، اس میں بہت زیادہ آپ لوگوں نے محتاط رہنا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اخراجات میں اضافہ ہوگا، اور باقی کیا ہیں وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ البتہ اس ویک کا آغاز آپ کی عزت، رسپیکٹ، مستقبل کے حوالے سے کچھ بہتر فیصلے کرنا، ترقی کی طرف جانا، پروموشن ملنا، کسی بڑی پوسٹ پہ یا کسی بڑے عہدے کا انتخاب، مطلب ہر لحاظ سے آپ کے مزاج کے اندر شاہانہ قسم کی چیزیں یا آپ کی طبیعت شاہانہ قسم کی نظر آتی ہے۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ یہ ویک آپ لوگوں کی زندگی کا بڑا امپورٹنٹ ویک ہے، کیونکہ اس ویک میں مستقبل کے اندر بہتری کی طرف جانے کے حوالے سے کچھ چیزیں، انگلش کا ایک ورڈ ہے جیسے ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوں گی، کہ آپ کو یہ معلوم ہو جائے گا کہ مستقبل میں آپ نے مزید اپنا کام، کاروبار، اپنی ذات، اپنی سوچ کے ساتھ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے۔ والدین کی جانب سے پذیرائی آپ لوگوں کو ملتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، آپ کی عزت، آپ کی شہرت میں اضافہ دکھائی دیتا ہے، دوسروں کی جانب سے بھی تعریف سننے کو ملے گی۔ اس ویک میں کاروباری افراد کے لیے منافع رہے گا، دوستوں سے ملاقات ہوگی، سوشل گیدرنگ میں شرکت بھی متوقع ہے، سماجی تعلقات میں اضافہ ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے، دوستوں سے فائدہ رہے گا، سوشل میڈیا کا استعمال رہے گا، انٹرنیشنل دنیا میں کیا چل رہا ہے یا بیرون ملک سے پیسہ آنا، اس میں بھی اضافہ دکھائی دیتا ہے، یا اگر آپ کا کام بیرون ملک ہے اور وہاں آپ مصروف عمل ہیں اس کو کرنے میں، تو اس ویک میں خاصا فائدہ رہے گا۔ اس ویک کا اختتام آپ لوگوں کو تھوڑا سا احتیاط کرنی ہے، کیونکہ اس ویکنڈ پہ اخراجات بڑھتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، مایوسی بھی بڑھتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، اختلافات میں اضافہ ہوگا، شریک حیات کے ساتھ تعلقات اس پورے ویک میں تو بہتر ہیں، لیکن ویکنڈ کے اوپر کچھ چیزوں کے اوپر آپ دونوں کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ ایک پیج کے اوپر آتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی، دونوں ایک دوسرے کو اپنے اپنے اندازوں کے مطابق چلانے کی کوشش کریں گے۔ فائنینشلی طور پہ یہ پورا ہفتہ بہت اچھا ہے، لیکن ویکنڈ پہ اخراجات میں اضافہ ہوگا۔ سفر، ٹریولنگ اس ویک میں آپ لوگوں کی رہے گی، خرید و فروخت کے معاملات میں احتیاط کیجیے گا، اتنی شاپنگ کیجیے گا یا اتنا خرچہ کیجیے گا جتنا آپ لوگ افورڈ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ گھریلو اشیاء میں استعمال ہونے والی چیزیں، ان کی خریداری کرنے کا موقع ملے گا۔ صحت آپ کی الحمدللہ بہتر ہے، بچوں کی جانب سے پیار محبت ملتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا عفو، 156 ٹائمز آپ نے اس کو پڑھنا ہے، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ سرخ رنگ کی چیزوں کا صدقہ ضرور اپنا نکالیے گا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج قوس سیجیٹیریس کی جانب۔
बुर्ज कौस सेजिटेरियस 28 फरवरी से लेकर 6 मार्च तक ये हफ़्ता आप लोग के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करते हैं। इस वीक का आगाज़ वालिद की जानिब से आपके ऊपर ज़िम्मेदारियों में इजाफ़ा होना, वालिद के साथ ताल्लुकात बेहतर रहना, वालिद बीमार हैं उनको शिफा मिलना, रूहानी मामलात में इजाफ़ा होना, आला तालीम के हसूल में आसानी रहना, मज़हब के बारे में मज़ीद नॉलेज रखना, सीखने की सिखाने की काबिलियत इम्प्रूव होती हुई दिखाई देती है। सिक्स सेंस बड़ी स्ट्रॉन्ग है कि आने वाले ख़तरे को पहले से ही जान जाएंगे और भांप जाएंगे और हर कदम बड़ा फूक फूक कर रखते हुए इस पूरे वीक में आप लोग दिखाई देते हैं। नींद बड़ी पुरसुकून रहेगी, ख्वाब भी आ सकते हैं, वर्जिश एक्सरसाइज इस पूरे वीक में हिस्सा रहेगा। यानी इस वीक में अगर मैं यूं कहूं कि आप बड़े चुस्त, एक्टिव, तवाना दिखाई देते हैं कि बीमारी ज़्यादा आप लोगों के ऊपर हावी या गालिब नहीं होगी। अलबत्ता वो लोग जो 40 साल से ज़्यादा की उम्र रखते हैं, आप लोगों के जो थाई हैं, थाई से लेकर पाँव तक के हिस्से, इनके अंदर टांगों में या पूरी टांग में दर्द या तकलीफ़ रह सकती है। अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो कोशिश करें कि उसको कम करें, अगर नहीं है उसके बावजूद टांगों में दर्द रहती है तो ये आपको बर्दाश्त करनी पड़ेगी। बेहतर है कि अपने किसी जनरल फिजिशियन से रब्ता करते हुए, यानी डॉक्टर से रब्ता करके अपने हवाले से को बेहतर तजावीज़ हैं उनको अपनाते हुए अपनी ज़िंदगी में अपनी हेल्थ को बेहतर करें। कारोबारी अफराद के लिए मसरूफ़ियत बेपनाह रहेगी। ज़िम्मेदारी खातून खाना के हवाले से ख़वातीन भी मसरूफ़ दिखाई देती हैं। तज़ीन व आराइश में दिलचस्पी बढ़ेगी, लोगों से मिलना मिलाना रहेगा, दोस्तों से, फैमिली से मुलाकात, गेट टुगेदर, इस पूरे वीक में सोशल एक्टिविटीज़ में एकदम से इजाफ़ा हो जाएगा। कुछ नए लोगों से मुलाकात भी मतवक्को है, दोस्तों से भी मुलाकात रहेगी। एडवाइज़र्स के साथ अपने कारोबारी और फाइनेंशली मामलात और घरेलू मामलात को भी डिस्कस करते हुए दिखाई देते हैं। इस वीक में आप लोगों के फाइनेंशली मामलात कदरे कंट्रोल में रहेंगे, अखराजात में कमी वाक़या होगी, पैसा महफूज भी रहता हुआ इस वीक में दिखाई देता है। इस वीक के आगाज़ में ट्रैवलिंग नज़र आती है। इसके अलावा कोशिश कीजिएगा कि 2 तारीख के बाद अगर कोई सफ़र है तो उससे अवॉइड करें, लेकिन अगर मजबूरी है तो अपना सदका खैरात देकर ज़रूर घर से निकलिएगा। ख़रीदो फ़रोख्त के मामलात में दिलचस्पी बढ़ेगी। ज़मीन जायदाद, प्रॉपर्टी, गाड़ी सवारी का लेना, मनपसंद चीज़ों का ख़रीदना और महंगी चीज़ों का ख़रीदना भी इस वीक में नज़र आता है। ये वीक जाते जाते मोहब्बत करने वालों के लिए आसानियाँ पैदा करेगा। शरीक हयात के साथ ताल्लुकात इस वीक में अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर रहेंगे और ऐसे अफराद जिनकी शादी खाना आबादी अभी नहीं हुई, शादी के हवाले से पेशकश हो सकती है। अल्लाह ताला का एक नाम है या कय्यूम, 156 टाइम्स आपने इसको पढ़ना है, अव्वल आखिर 14 दफ़ा दरूद पाक के साथ, और सफ़ेद रंग की चीज़ों का सदका ज़रूर अपना निकालिएगा। आइए बढ़ते हैं बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न की जानिब। बुर्ज जद्दी कैप्रिकॉर्न 28 फरवरी से लेकर 6 मार्च तक ये हफ़्ता आप लोग के लिए कैसा रहेगा। इस वीक का आगाज़ बुर्ज जद्दी वालों के लिए कुछ इतना शानदार नहीं है, 28 तारीख ख़ास तौर पे। बाकी इस वीक के जो 6 दिन हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों के लिए बहुत अच्छे रहेंगे। 28 तारीख को बहुत ज़्यादा एहतियात कीजिएगा, क्योंकि 28 तारीख में एक तो जल्दबाजी, बेसब्रापन और इतने सेंसिटिव नज़र आते हैं कि शायद अपनी ही किसी गलती से अपने काम को ख़राब कर बैठें और आप लोगों को ये लक़ब मिल जाए कि आपका रवैया जो है बड़ा मशकूक है और जल्दबाजी में आपको नहीं समझ आती कि आपने क्या करना है। नाउमीदी, परेशानी में इजाफ़ा हो सकता है, बेचैनी, घबराहट में भी इजाफ़ा होगा। नौकरी पेशा अफराद के लिए जो है वो बहुत ज़्यादा सख्त ये वीक पूरा का पूरा रहने वाला है। उसकी वजह ये है कि काम की ज़िम्मेदारी 2 गुना ज़्यादा बढ़ सकती है। डॉक्टर से भी रब्ता रहेगा, दौरान सफ़र एहतियात कीजिएगा, हादसात का अंदेशा है। अगर पूरे वीक में ट्रैवल करें तो एटलीस्ट 28 फरवरी का इंतखाब मत कीजिएगा, ये दिन आपके लिए बहुत भारी है। विरासती मामलात में उलझाव की कैफियत रहेगी। रिश्तेदारों के साथ मुलाकात भी कुछ इतने अच्छे अंदाज में होती हुई दिखाई नहीं देती, स्पेशली 28 फरवरी को। 1 मार्च से ऑनवर्ड जितनी भी चीज़ें आप लोग की हैं कि जिस भी काम का आगाज़ करेंगे
اس میں الحمدللہ آسانی رہے گی، کامیابی آپ کا مقدر بنے گی، آپ کا نصیب، آپ کا بخت آپ کے اوپر مہربان دکھائی دیتا ہے کہ جس کام میں ہاتھ ڈالیں گے اس میں آسانی، جس چیز کے لیے محنت کریں گے اس کا فائدہ، جس مقصد کے تحت سفر یا ٹریول کریں گے اس میں بھی فائدہ ہوگا۔ بیرون ملک سفر کے حصول میں آسانی دکھائی دیتی ہے، حج عمرہ زیارات کے حوالے سے کچھ معاملات حتمی نتیجے پر پہنچ سکتے ہیں، روحانیت کے شوق میں بھی اضافہ ہوگا، اعلیٰ تعلیم کے حصول کے لیے کی گئی کوششوں میں بھی فائدہ ملتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ یہ ویک جاتے جاتے کاروباری افراد کو منافع، فائدہ، بینیفٹ، مستقل مزاجی اور ہر چیز میں بہتری دیتا ہے کہ مستقبل کو کیسے بہتر کیا جائے۔ یہ ویک بڑا امپورٹنٹ اسی لیے ہے کہ آپ کو یہ مستقبل کے حوالے سے ایک اچھے ٹریک کے اوپر ڈال جائے گا کہ آگے چل کے آپ کے معاملات میں خرابی پیدا نہ ہو۔ ویکینڈ پہ فیملی پر توجہ زیادہ رہے گی، گھریلو معاملات کو سلجھانے کی کوشش کریں گے، پینڈنگ کاموں کو مکمل کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ گھر کی تزئین و آرائش میں بھی دلچسپی بڑھے گی۔ محبت کرنے والوں کے لیے اس ویک میں خرابی ہے، احتیاط کا دامن ہاتھ سے مت چھوڑیے گا، بدنامی کا اندیشہ ہے۔ دوست کچھ اتنے زیادہ مددگار آپ لوگوں کے لیے ثابت نہیں ہوں گے۔ اس ویک میں اگر کوئی دوست ہے تو وہ آپ کی اپنی ذات ہی آپ لوگوں کی بہترین دوست ہے، اسی کے ساتھ دوستی رکھیں۔ اگر دل کی بات کرنے کا موقع نہیں ملتا تو آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے آپ سے گفتگو کر لیں، لیکن کسی کے سامنے مت کیجیے گا ورنہ لوگ آپ کو کچھ اور سمجھ بیٹھیں گے۔ شریک حیات کے ساتھ اس ویک کا آغاز اتنا اچھا نہیں ہے، لیکن اختتام تک الحمدللہ بہت ساری چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا مانیو، اس کو 161 ٹائمز آپ نے پڑھنا ہے، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ سبز رنگ کی چیزوں کا صدقہ ضرور اپنا نکالیے گا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج دلو ایکویریس کی جانب۔ برج دلو ایکویریس 28 فروری سے لے کر 6 مارچ تک یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کیسے رہے گا، اس حوالے سے گفتگو کرتے ہیں۔ 28 فروری، اس کے بعد 4، 5، 6 مارچ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھی ہے، لیکن 1، 2 اور 3 مارچ میں بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے۔ ان 3 دنوں کے اندر ڈپریشن، مایوسی، پریشانی، بے چینی، گھبراہٹ، اخراجات میں اضافہ، فیملی والوں سے لڑائی جھگڑا ہونا، وراثتی معاملات میں الجھاؤ کا تکرار، نوکری پیشہ افراد کے لیے مشکلات اور حادثات کا بھی اندیشہ ان 3 دنوں میں دکھائی دیتا ہے۔ غرض کہ یہ 3 دن ہر کام میں، بیرون ملک سفر میں دشواری، محبت میں ناکامی، اولاد کی فکر مندی میں اضافہ ہونا، ہیلتھ کا خراب ہو جانا، ان 3 دنوں کو بڑا احتیاط اور سوچ سمجھ کر آپ لوگوں نے گزارنا ہے۔ اس کے علاوہ باقی جو 4 دن ہیں کہ 28 فروری تو الحمدللہ بہتر رہے گی، جس میں شریک حیات کا تعاون بھی رہے گا، ضروری اشیاء کی خریداری کرنے کا موقع ملے گا، شراکت داروں کے ساتھ مستقبل کے حوالے سے کچھ اچھی پیش رفت بھی ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، قانونی معاہدوں پر عمل درآمد ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ ایسے افراد جو گمشدہ یا لاپتہ ہو گئے تھے ان کا دوبارہ مل جانا یا آپ کی زندگی میں واپس آ جانا یا ان کے حوالے سے کچھ ایسی خبر ملنا جس سے آپ کے چہرے پر خوشی آ جائے، یہ دکھائی دیتا ہے۔ صحت 28 فروری کو الحمدللہ بہتر رہے گی۔ کسی نئے کام کا آغاز 28 فروری کو کرتے ہیں، اس میں بھی آسانی دکھائی دیتی ہے۔ دور دراز کے مقام پہ رہنے والے افراد اپنی فیملی سے رابطے میں آتے ہوئے بھی دکھائی دیتے ہیں، لیکن 1، 2 اور 3 کی خرابیاں میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ 4، 5 اور 6 جو فروری ہے، یہ دن آپ لوگوں کے لیے بہت اچھے ہیں کہ جو خرابیاں جن کا میں پہلے ذکر کر چکا ہوں 1، 2 اور 3 کو، آپ ان خرابیوں سے نکل جائیں گے، رکے ہوئے کام بآسانی ہو جائیں گے، پینڈنگ کام مکمل ہوں گے، بہتری کا آغاز ہو جائے گا، روحانیت میں بھی اضافہ، آپ کا نصیب آپ پہ مہربان رہے گا، سکس سینس بڑی سٹرونگ کہ اپنی مدد سے، اپنی ہیلپ سے، اپنی عقل کو استعمال کرتے ہوئے آپ اپنے کاموں میں آنے والی دشواریوں اور رکاوٹوں کو دور کر لیں گے۔ پھر بزرگوں کا ساتھ بھی رہے گا، والد کا ساتھ رہے گا، بیرون ملک سفر کے حوالے سے آسانی رہے گی، کاروباری افراد کے لیے بہتری کے دور کا آغاز ہو جائے گا۔ فائنینشلی طور پہ ویکنڈ آپ کے لیے بہتر ہے، لیکن شروع کے جو ایام ہیں وہ اتنے اچھے دکھائی نہیں دیتے۔
اس ویک میں کوشش کریں کہ پہلے جو 5 دن ہیں اس میں سفر کا جو ہے ضروری ہے تو کریں، لیکن غیر ضروری سفر سے اوائڈ کریں۔ سیر و تفریح کے پلان مت بنائیں، رشتہ داروں کے ساتھ، سسرال والوں کے ساتھ معاملات خرابی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ شریک حیات کا تعاون اس پورے ویک میں آپ لوگوں کے لیے بہتر اور بلکہ مددگار ثابت ہوگا۔ آپ کی اپنی ہیلتھ ویکنڈ تک الحمدللہ بہت اچھی ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا قدوسو، 170 دفعہ اس کو پڑھیے گا، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ۔ سفید رنگ کی چیزوں کا صدقہ ضرور نکالیے گا۔ آئیے بڑھتے ہیں برج حوت پائسس کی جانب۔ برج حوت پائسس 28 فروری سے لے کر 6 مارچ تک یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کیسا رہے گا؟ پائسس والوں کے لیے اس پورے ویک میں 1، 2 اور 3 مارچ قدر بہتر ہے، لیکن باقی جو ایام ہیں اس میں بہت ساری خرابیاں دکھائی دیتی ہیں۔ ویسے یہ پورا ویک ہی آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ محتاط اور احتیاط طلب ہے۔ اس ویک کا آغاز صحت کی خرابی سے نظر آتا ہے۔ اس ویک کا آغاز مایوسی، پریشانی، ڈپریشن، غصہ، چڑچڑاپن، تنہائی، انجانا ڈر، خوف، نظر بد کا شکار، کسی ضروری چیز کا گم جانا، ملازمین کی طرف سے تنگ کیے جانا، نوکری کے حصول میں دشواریاں ہونا، شریک حیات کے ساتھ تعلقات کا خراب ہونا، گھبراہٹ ہونا، علیحدگی، یہ ساری چیزیں اس ویک کے آغاز میں نظر آتی ہیں۔ 1، 2 اور 3 مارچ کو کچھ ریلیف آپ لوگوں کو ملے گا۔ سب سے پہلی بات یہ کہ مد مقابل جتنے بھی افراد ہیں یا دوسروں کی وجہ سے آپ کچھ اپنی چیزوں کو بہتر کر پائیں گے۔ بہتر ہے کہ اس ویک میں اپنے خیالات کو، اپنے تجربات کو، اپنی عقل کو، اپنی سوچ کو آپ دوسروں کی جھولی میں ڈالیے، دوسروں سے مشاورت کیجیے، اس کے بعد اپنا کوئی ڈیسیژن یا فیصلہ ایٹ لیسٹ 6 مارچ تک اگر آپ اسی طرح کرتے ہیں تو آسانی رہے گی۔ ادروائز اگر اپنی عقل اور سمجھ بوجھ سے آپ اس ویک میں چلنا چاہتے ہیں تو یقین جانیے خرابیاں یا مایوسی کے علاوہ اور کچھ نہیں ملے گا۔ فائنینشلی طور پہ یہ ویک کچھ اتنا اچھا اور بہتر ویک دکھائی نہیں دیتا۔ آپ کے شریک حیات کی ہیلتھ بھی خراب رہے گی۔ درمیانی حصے میں 1، 2 اور 3 تاریخ کو کچھ ضروری اشیاء کی خریداری کرنے کا موقع تو ملے گا، لیکن 4، 5 اور 6 تاریخ کو مایوسی، بے چینی، رکاوٹیں پھر سے بڑھ جائیں گی۔ نوکری پیشہ افراد کے لیے یہ پورا ہفتہ بہت زیادہ احتیاط طلب ہے۔ کاروباری افراد کے لیے اس ویک میں بہت زیادہ احتیاط ہے کہ کسی بھی نئے کام میں پیسہ لگانا، انویسٹمنٹ کرنا، اسٹاک شیئر میں پیسہ لگانا آپ کے لیے اچھا نہیں ہے۔ بچوں کی صحت خراب دکھائی دیتی ہے۔ سفر اگر آپ لوگ کر رہے ہیں اندرون ملک کر سکتے ہیں، بیرون ملک سفر اگر ہے تو اس کو تھوڑا سا ڈیلے کر دیں، اس میں کچھ تاخیر یا پریشانی نظر آتی ہے۔ اس ویک میں آپ لوگوں کی ہیلتھ آغاز میں اور اختتام میں تھوڑی ڈسٹرب رہے گی، لیکن درمیانی حصہ آپ کے لیے شفا یابی کا ہے، اس میں چیزیں قدرے بہتر نظر آتی ہیں۔ ان درمیانی حصے میں فیملی کی سپورٹ رہے گی۔ دوستوں کے ساتھ بڑا محتاط رویہ اپنا کر رکھیے گا۔ دوست آپ کے لیے شاید اتنے مددگار ثابت نہ ہوں۔ اور پائسس والوں کی ایک خرابی بھی ہے اور وہ خوبی بھی ہے۔ خوبی یہ ہے کہ بڑے سادہ لوگ ہوتے ہیں، اور خامی یہ ہے کہ سب کچھ سادگی میں بتا دیتے ہیں جو نہیں بھی بتانا چاہیے۔ تو احتیاط کا دامن اس پورے ویک میں آپ لوگوں نے نہیں چھوڑنا، اور بلکہ کوشش کریں اس پورے ویک کو صدقہ، خیرات، وظائف کر کے گزاریں، اور اس پورے ویک میں کوئی اہم اور امپورٹنٹ کام جو ہے وہ مت کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا سمیع، 180 دفعہ اس کو روزانہ پڑھیں، اول آخر 14 دفعہ درود پاک کے ساتھ، اور پیلے رنگ کی چیزوں کا صدقہ روزانہ اس ویک میں اپنا نکالیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ نیک تمناؤں اور دعاؤں کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔